جمالِ مدینہ جنگاریوں کروں کے جمالِ محمد اکھن میں ٹکائیوں نگارِ مدینہ جنگاریوں کروں کے جمالِ محمد اکھن میں ٹکائیوں گھنی مونج آئے اساں جیب من سے بڑی طرف آئے وری پند پچھائیوں غریبی مقدر میں آئے تچھائے سخیہ جی اڈے دیت جھولیوں جھڑیوں تا غریبی مقدر میں آئے تچھائے سخیہ جی اڈے دیت جھولیوں جھڑیوں تا اتاؤں بتین دیوں سخاؤں بتین دیوں اتاں پہنچے اکڑن کے اجو کس پڑیوں تا وہ ساموں تا آئے جو سب گمبر اسی انہوں نے پاچھے میں آنسو وہائیوں جمال محمد اکھن میں ٹکائیوں گھنی مونج آئے اسان جیب من سے وڈی تڑپ آئے وری پند بجھائیوں خودی خانہ بیو اسی بھی ہلوں پیا خودی خانہ بیو اسیں بھی ہلوں پیا وڈی زیر تھیا پیامبر رکھے چھا تھیو وڈی زیر تھیا پیامبر رکھے چھا تھیو ازاں بھی تھیے پئی اساں ہت جلوں پیا